पुलिस टॉर्चर पे बात करते हैं। पुलिस के किस-किस तरह के टॉर्चर आपने देखे हैं और क्या सिचुएशन होती थी और जो टॉर्चर जिन पे किया जाता था, एक तो मेंटली उन पे असर करता है उसका, लेकिन फिज़िकली सारी ज़िंदगी के लिए वो मफलूज हो जाते हैं। पुलिस टॉर्चर की कोई लिमिट नहीं है। और कैसे-कैसे टॉर्चर करते हैं? ये हर किस्म का टॉर्चर करते हैं। हर किस्म से मुराद दो में पहले कैटेगराइज कर लें। एक तो मेंटल, दूसरा फिज़िकल। ठीक है, मेंटल को आप छोड़ दें, ठीक है, वो तो नज़र नहीं आएगा, ठीक है, वो उस तक महदूद है, ठीक है। और जो फिज़िकल है वो भी कुछ कंसील्ड होते हैं, कुछ अपरेंट होते हैं। अब विद द पैसेज ऑफ टाइम ये बड़े सियाने हो गए हैं, ये तशद्दुद के निशानात नहीं छोड़ते। और अगर पहले तो था ना, ब्लंट मारते थे, ये छितर वगैरह मार दिए, डंडे मार दिए, रोलर फेर दिया, मंजी ला दो, ये कर दो, वो कर दो, और इन पे होती थी इंजरीज, जो निशान नीलगू होता है। अब निशान नीलगू जो है ना, ये पहले अपीयर होता है, 1-2 दिन में बढ़ता है, फिर वो 7 दिन में मैक्सिमम होता है, फिर उसके बाद वो फेड होना शुरू हो जाता है। तो 10 दिन के बाद ये वो इतना कम हो जाता है कि नज़र नहीं आता। तो जब ये मुआयना करवाने के लिए लाते हैं ना, तो ये 10 दिन गुजार के लाते हैं, उस वक्त तशद्दुद के निशानात नहीं होते। बात समझते हैं। दूसरी बात ये है कि ये जो इंजरीज करते हैं, इंटरनल भी इंजरीज होती हैं। वो कैसे होती हैं? मंजी लगाते हैं ना, ये खींचते हैं टांगें, बात समझते हैं, तो ये स्ट्रेच करते जाते हैं, स्ट्रेच करते जाते हैं, अपरेंटली नज़र नहीं आएगा, अंदर से नीचे से जो है ना, वो कुछ फीलिंग नहीं आएगी उसकी। वो हम उसको इन्वेस्टिगेट करवाते हैं, MRI करवा लेते हैं देखने के लिए कि अंदर कोई है ज़ख्म, कोई ब्लड कलेक्शन है कि नहीं है। फिर ये नर्व होती है यहाँ पर, वो नर्व रिस्पॉन्सिबल है पोटेंसी के लिए, क्या इसको मर्दानगी की जो मर्दी सलाहियत है, वो नर्व डैमेज हो जाती है। आप उसको स्ट्रेच करते जाएं, स्ट्रेच करते जाएं, वो पोडेंटल नर्व है, एक्सटर्नल पोडेंटल नर्व है, वो डैमेज हो जाती है, तो इंसान की जो मर्द की शहवत है ना, वो ख़त्म हो जाती है। ये डैमेज करते हैं। फिर ये इस तरह का तशद्दुद करते हैं कि गुर्दे भी फेल होने के चांसेस हैं। वो कैसे हो जाते हैं? असल में ये जो ब्लंट वेपन की इंजरी है ना, निशान नीलगू, इस पे जो कसास एंड दियत के मुताबिक जो जुर्म लगता है ना, वो लगता है 337L2 अदर हर्ट। ये नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, नाकाबिल दस्तंदाजी पुलिस, इस पे पर्चा नहीं होता। तो अगर आप एक लगाएं नील का निशान बॉडी पे तो 337L2, अगर आप 25 लगा दें फिर भी 337L2। ये इस तरह करते थे जब मैं करता था। आगे फिर मैंने कहा ये तो काम सही नहीं है, तो एक मैंने नॉलेज इस्तेमाल किया जो कि हम बर्न में करते हैं। बर्न का ये होता है कि 33% 30% बर्न हो ना, मोर देन 30% ऑफ द बॉडी इन्वॉल्व हो, तो वो डेंजरस है, डेंजर फॉर लाइफ। तो मैंने ये किया कि जो 30% से ज़्यादा इंजरीज होती थी ना, उसको डेंजर इंजरीज में ले लेता था। ये एतराज़ात करते थे, बोलते थे। मैंने कहा भाई देखो, ये हमारे पास अथॉरिटी है, हम अपने साइंटिफिक नॉलेज के बेस पे हम ये कह सकते हैं, ठीक है। तो वो 337L1 मैं उसको डिक्लेयर करता था। वो कॉग्निजेबल ऑफेंस है और उस पर पर्चा होता है, ठीक है, उसमें पुलिस वालों को पकड़ा जाता है, ठीक है। तो वो फिर इन्होंने ये देखा कि ये भी होना शुरू हो गया, हम तो कहाँ पे चले जाएं, फिर उन्होंने दूसरे तरीके अपनाने शुरू कर दिए। तो ये जो है ना, ब्लंट वेपन की मल्टीपल इंजरीज से अंदर के जो मसल्स हैं ना, ये डैमेज होते हैं, क्रश होते हैं। बाहर नील नज़र आ रहा है आपको, लेकिन अंदर इसकी सॉफ्ट टिश्यू है, चर्बी है, चर्बी के नीचे पट्टे हैं, मसल्स हैं, वहाँ तक जाता है। जब वहाँ पे जाता है ना, तो ये क्रश होता है और उसमें से एक प्रोटीन निकलती है, उसको कहते हैं मायोग्लोबिन। और उससे क्या होता है? मायोग्लोबिन यूरिया होता है कि वो किडनी से फिल्टर होती है। तो किडनी में ये हैवी प्रोटीन है, ये उसके जो पोर्स होते हैं ना, जो किडनी के, जहाँ से इसने फिल्टर होना है, उस पर
جیم پیک ہو جاتی ہے, پھنس جاتی ہے, اور اس سے ڈیتھ ہو جاتی ہے. وہ رینل فیلئر میں چلا جاتا ہے, گردے فیل ہو جاتے ہیں, پھر یہ علاج علوج کرواتے ہیں, ویسے اکثر بچ جاتے ہیں. چند کیسز ایسے ہیں جس میں ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, وہ میں نے دیکھے ہیں کیسز, اور بڑے پریشر بھی پڑے ہیں ہم پہ. میں چیئرمین کے انڈر ہی میں کام کرتا تھا, اور چیئرمین اسٹینڈنگ میڈیکل بورڈ, اللہ ان کو جنت نصیب کرے. ہمارا پورا بورڈ جو ہے نا, وہ جو اسٹینڈنگ میڈیکل بورڈ ہے وہ ہوتا تھا انڈر EDO, ایگزیکٹو ڈسٹرکٹ آفیسر. اب دیکھیں یہ جو اس کی بنی ہے کنفیگریشن, جو اس کی کمپوزیشن ہے, یہ امپارشل رہنا اس کے لیے بڑا مشکل ہے, کیونکہ اس کا ہیڈ ایک ہے, اسی کے نیچے چیئرمین کے نیچے ڈسٹرکٹ میڈیکل لیگل آفیسر, چیئرمین کے نیچے جناب ڈسٹرکٹ آفیسر, EDO کے نیچے ڈسٹرکٹ آفیسر آف ہیلتھ, پھر ڈسٹرکٹ سرجن بھی. یار یہ کیا ہے؟ اگر آپ نے ایک بورڈ بنانا ہے, یہ سیانے بندے بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے بورڈ بنایا ہے, تو ان کو چاہیے مختلف جگہوں سے بندے کو لیں تاکہ پریشر ایک میں نہ ہو. لیکن دیکھو یہ بھی بندے کی اپنی کیپیبلٹی ہے, جو اللہ کا کرم ہے. کچھ لوگ پریشر اٹھا لیتے ہیں, بوجھ اٹھا لیتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں جو نہیں اٹھاتے, میجورٹی نہیں اٹھاتی. لیکن شکر ہے اللہ کا, بڑے پریشر اٹھائے, سیکٹری لیول کے تھے تو اس وقت بھی اٹھائے ہم نے. خواجہ شریف بڑے مشہور ہائی کورٹ کے جج تھے, تو ایک رپورٹ میں انہوں نے مجھے کہا کہ جی وجہ موت تشدد کی تھی, پولیس تشدد, گردے فیل ہو گئے. اب وہ چیئرمین صاحب کے, اللہ ان کو جنت نصیب. اب دیکھو میں کہہ رہا ہوں اللہ ان کو جنت نصیب, اس کا مطلب ہے کہ ہر بندہ مر جاتا ہے نا, سب نے مرنا ہے, سب نے مرنا, حساب دینا سب نے. اب وہ چلا گیا, لیکن اللہ ان کو پھر جنت نصیب کرے. انہوں نے مجھ پہ پریشر ڈالا کہ جی کاز آف ڈیتھ جو ہے نا, وہ گردے تو نظر آ گئے ہمیں, نیکڈ آئی سے نظر آ گیا کہ اس کے گردے کالے ہوئے ہیں, پھٹے ہوئے ہیں, سارا خراب ہے, وجہ موت ہے. تو ہم نا نکال کے اسپیسیمن بیچتے تھے لیبارٹری میں, وہ ہمیں دیتی تھی رپورٹ, اور وہ رپورٹ آتی تھی 2-3 مہینے بعد, کہ 2-3 مہینے بعد یہ رپورٹ جو ہے وہ آئے گی اور ہمیں بتائے گی کہ اس کے گردے خراب ہیں. ہم ٹیمپریرلی اس طرح رپورٹ دے دیں. انہوں نے مجھے یہ کہا کہ یہ دے دیں رپورٹ کہ جی یہ جو کاز آف ڈیتھ ہے جی, اس میں ملٹیپل انجریز بتا دیں, اور ہم نے اسپیسیمن بھیج دی ہیں. جب رپورٹ آئے گی تو ہم کاز آف ڈیتھ جو ہے نا, کنکلوسیو رپورٹ جو ہے وہ اس وقت دیں گے. میں تھوڑا سا اور ٹائپ کا بندہ تھا, میں نے کہا نہیں یہ اس کو اسی طرح ہی دیں, میں نے نہیں اس طرح دینا. تو یہ بڑے اس طرح کے واقعات ہوئے. ایک دفعہ وہ پھر ادھر ادھر سے پریشر ڈال کے, یار دیکھو تنویر اس میں کوئی شک نہیں ہے, گردے فیل ہو گئے ہیں, کوئی ایسی نہیں ہے, لیکن ہم اب کیوں دیں, ہم رپورٹ آئے گی تو دے دیں گے. اب یہ بھی ایک ایج ہوتا ہے, 2-3 مہینے میں پولیس کا کیس ختم ہو جاتا ہے. پولیس کس کو پکڑے گی, انویسٹیگیٹنگ ایجنسیاں والے, وہ نہیں ہوگا, کورٹ میں بھی کیس نہیں چلے گا. میں نے کہا بات سنیں, جج جو ہوتا ہے نا, کوئی اور ہر ایک قسم کے جج نہیں ہوتے, کچھ جج ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہ آپ کو پوچھ لیں گے کہ آپ نے یہ جب نظر آ رہا ہے وجہ موت تو آپ نے کیوں نہیں دی, آپ نے کیوں لیب کا سہارا لیا, اور نہیں کوئی ایسے نہیں ہوتا ہے, فلانا ہم نے دیا تھا, وہ دیا تھا, کیا تھا. بہرحال یہ ایک واحد کیس تھا, وہ شریف آدمی ہمارا DHO بھی تھا اور بھی تھے, اور نہیں یار تنویر اس طرح کر دیتے ہیں. میں کہا کر لو بھائی, میں آگے میں نے نہیں یہ پھر دینا. تھریٹ آپ کو آتے تھے پولیس والوں کی طرف سے کہ ہمارے خلاف نہ دے دینا؟ پولیس والے جو ہے نا, میں ان کو کیا بتاؤں, جتنا میں ان کو جانتا ہوں, میں کیا کہہ سکتا ہوں. ہم میڈیکو لیگل آفیسرز کو پولیس والوں کے جو بڑے ہیں نا, وہ کہتے ہیں یہ آپ کے مائی باپ ہیں. بات سمجھتے ہیں, جب یہ پھنسے ہوتے ہیں نا, یہ اس طرح لیٹ جاتے ہیں, لمحے پہ جاتے ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ وہی آفیسر ہے جس سے دنیا سارے کانپتے ہیں. تو اب یہ جناب ہاتھ باندھ کے کھڑا ہے, سر جھکا کے کھڑا ہے, کہتا جو میرے ساتھ مرضی کر لو, رپورٹ میرے مطابق دے دو.